कुवैत ने पूरे 19 बरस के बाद पाकिस्तानियों के लिए अपने मुल्क के दरवाजे खोल दिए हैं। ये पाकिस्तानियों के लिए कितनी बड़ी खबर है, रोजगार का कितना सुनहरी मौका है, इस वीलॉग के बाद आप इस बात का बखूबी अंदाजा लगा सकेंगे। इस वीलॉग के इख्तिताम पर मैं आपको वीजा कंसल्टेंट्स की वो कीमती राय भी बताऊंगा जिसे सुनने के बाद आप इस चीज का फैसला बाआसानी कर सकेंगे कि आपको यूके, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, कनाडा जाना है, यूरोप जाना है या फिर मिडिल ईस्ट के किसी कंट्री में जाना है, सो दैट आप अपने प्यारों के साथ भी कनेक्टेड रहें और रोजगार के सुनहरी मौकों से भी भरपूर फायदा उठाएं। मुझे उमर चीमा कहते हैं और आप देख रहे हैं पाक 24/7 न्यूज। कुवैत ने पूरे 19 बरस के बाद पाकिस्तानियों के लिए अपने मुल्क के दरवाजे खोल दिए, रोजगार के मौके खोल दिए। पाकिस्तानियों के लिए टूरिस्ट वीजाज, वर्क वीजाज और बिजनेस वीजाज को खोला है, जिसका मतलब यह है कि आप पाकिस्तानी कुवैत की सियाहत को एंजॉय कर सकते हैं, वहां पर जाकर सियाहती पॉइंट्स पर अपने रोजगार तलाश कर सकते हैं। वर्क वीजा की गर्ज से जाने के बाद वहां पर अपने लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं, वहां पर ईमानदारी का सबूत दे सकते हैं। और इसी तरह से अगर कोई ताजिर भी कुवैत में इन्वेस्ट करना चाहता है सो दैट वो कुवैत के लोगों से, कुवैत की इंडस्ट्री में तिजारत कर सके, तो इस चीज के लिए भी कुवैत ने तमाम तर मौके फराहम कर दिए हैं पाकिस्तानियों के लिए। आइए एक छोटा सा हम आज एक कंपैरिजन रखते हैं आपके सामने कि कुवैत जाने के लिए आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्या क्या सहूलियात कुवैत आपको देगा। आफ्टर 5 इयर्स आप कुवैत अगर मूव करते हैं तो आप कितना ज़र मुबादला कमा कर वापस अपने प्यारों को पाकिस्तान में भेज सकते हैं वर्सेस इन कंपैरिजन टू यूएसए। अगर आप अमेरिका जाते हैं तो आफ्टर 5 इयर्स आप कितना ज़र मुबादला कमाएंगे, कितने पैसे होंगे जो आप अपने पीछे अपने प्यारों को पाकिस्तान भेज सकते हैं, और आप आफ्टर 5 इयर्स अगर कुवैत जाते हैं तो कहां स्टैंड करते होंगे, अगर यूएसए जाते हैं तो कहां स्टैंड करते होंगे। ये तमाम तर बातें आपकी खिदमत पे रखेंगे और फिर फैसला आप कीजिएगा। अगर कुवैत में हम 1 बेड अपार्टमेंट के किराए का अगर तखमीना लगाएं तो वो बनता है 250 से 400 कुवैती दिरहम का। हम सब जानते हैं कि कुवैत में दिरहम करेंसी चलती है, जिसको पाकिस्तानी करेंसी में अगर कन्वर्ट किया जाए, रुपयों में कन्वर्ट किया जाए तो ये बनते हैं 913 रुपए। जबकि यूएसए के अंदर जो यूएसए की करेंसी है यूएसडी डॉलर, उसको अगर हम कन्वर्ट करें पाकिस्तान की रुपए की करेंसी में तो वो बनती है 281 रुपीस, जिसका मतलब ये है कि कुवैत की करेंसी फार बेटर है, 3 टाइम्स है यूएसए की करेंसी से। अगर यूएसए आप जाते हैं तो आपको एक कमरे का किराया तकरीबन 1500 से 3000 डॉलर तक देना पड़ेगा। नॉर्मली पाकिस्तानी इस 1500 से 3000 के दरमियान के इस रेंट को आपस में शेयर करके एक ही रूम में 4 से 5 लोग रह लेते हैं। लेकिन कुवैत में अगर आप जाते हैं तो कुवैत में 250 कुवैती दिरहम, जिसको अगर हम कन्वर्ट करें यूएसए के डॉलर में तो ये बनता है 810 डॉलर। अगर 5 लोग 810 डॉलर को अपने दरमियान तकसीम करें तो यकीनन बहुत कम रेट निकलेगा इन कंपैरिजन टू 1500 डॉलर जो कि यूएसए में आपको पे करना पड़ता है। वर्क वीजा जो कुवैत का है वो पाकिस्तानियों को आसानी से मिल सकता है। इस वक्त ये सुनहरी मौका है, ये राइट टाइम है कुवैत के वर्क वीजा को हासिल करने का, क्योंकि 19 बरस के बाद कदगन खत्म होने के बाद अब पाकिस्तानी इस जानिब आना शुरू होंगे, और जब पाकिस्तानी इस जानिब आना शुरू होंगे तो अभी इस समत रश कम होगा, जिस वजह से आपको वीजा की अवेलेबिलिटी के चांसेस इन कंपैरिजन टू यूएसए ज्यादा होंगे। यूएसए की पर्टिकुलरली हम मिसाल इसलिए दे रहे हैं कि यूएसए से आप यूके, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, कनाडा का तखमीना लगा सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं वर्क वीज़ा के अमाउंट के हवाले से। तो जो आपको वर्क वीज़ा की अमाउंट, बेसिक अमाउंट पे करना पड़ती है, तमाम तर जो प्रॉफिट और कमीशन है उन्हें हटाकर, वो तकरीबन 65 से 100 डॉलर तक आपको पे करना पड़ता है यूएसए के लिए। लेकिन आपको 10 से 20, 25 या 30 दिरहम तक पे करना पड़ता है कुवैत के लिए, जिसका मतलब यह है कि कुवैत का वर्क वीजा यूएसए के वर्क वीजे की निस्बत सस्ता है। उसके बाद आ जाते हैं टिकट के ऊपर। अगर हम टिकट करवाते हैं पाकिस्तान से कुवैत की तो ये तकरीबन हमें 1 लाख रुपए तक पड़ती है एक नॉर्मल एयरलाइन की। उसके मुकाबले में अगर हम यूएसए के देखें तो हमें तकरीबन 5 लाख रुपए तक की टिकट पड़ती है एक मुनासिब एयरलाइन की, अगर हम पाकिस्तान से यूएसए फ्लाई करना चाहते हैं। पाकिस्तान से कुवैत जाने का जो
ٹریول ٹائم ہے وہ تقریباً 4 گھنٹے ہے. یعنی اتنا ہی سمجھ لیجیے کہ جیسے آپ نے یہاں سے جنوبی پنجاب سائڈ پر، لاہور سے جنوبی پنجاب سائڈ پر جانا ہے تو آپ کو تقریباً 4 گھنٹے کا ٹائم لگتا ہے. یا آپ نے فیصل آباد سے گجرانوالہ جانا ہے تو تقریباً آپ کو 3.5-4 گھنٹے کا ٹائم لگتا ہے. تو یہ اس طرح سے بھی آپ اسے سمجھ سکتے ہیں. جبکہ اگر آپ نے پاکستان سے یو ایس اے کے لیے موو کرنا ہے تو تقریباً آپ کو 19 سے 22 گھنٹے کا ٹریول ٹائم دیکھنا پڑے گا. اور یہ کنیکٹنگ فلائٹ بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ بیچ میں کس جگہ پر اسٹے کرے گی وہاں پر بھی آپ کے 4-6 گھنٹے ضائع ہو سکتے ہیں ڈیپینڈ اپون دا کنڈیشنز. اس کے بعد آ جاتے ہیں اگلے پوائنٹ کی طرف which is a negative and drawback of کویت. یعنی یہ ایک پوائنٹ ہے کہ جہاں پر کویت لیگ کرتا ہے یو ایس اے کے مقابلے میں، کیونکہ یو ایس اے اور یو ایس اے کی طرز کے ویسٹرن ممالک یعنی یو کے، آسٹریلیا، انگلینڈ وغیرہ آپ کو نیشنلٹی فراہم کرتے ہیں، نیشنلٹی آفر کرتے ہیں. یورپ آپ کو نیشنلٹی آفر کرتا ہے، بٹ کویت آپ کو ایک عرب ملک ہونے کی وجہ سے کسی اجمی کو وہ نیشنلٹی آفر نہیں کرتا. ایون وہ عرب کو بھی جو غیر عرب ہیں، جو کویت کے علاوہ کے غیر کویتی ہیں، ان کو وہ آسانی سے نیشنلٹی آفر نہیں کرتا. اور کویت ڈوئل نیشنلٹی کو بھی سپورٹ نہیں کرتا، اسے بھی آفر نہیں کرتا. جبکہ یو ایس اے آپ کو نیشنلٹی آفر کرتا ہے کہ اگر آپ کویت میں پیدا ہوتے ہیں تو آپ کویت کے نیشنل نہیں بن سکتے انٹل انلیس آپ کے والد صاحب بھی کویتی نہ ہو. یو ایس اے کی مٹی، یو ایس اے کی دھرتی پہ اگر آپ پیدا ہوتے ہیں تو آپ یو ایس اے کے سٹیزن بن سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ یو ایس اے جاتے ہیں اور 5 سال تک محنت مشقت کرتے ہیں تو آپ 5 سال کے بعد یو ایس اے کی سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. جبکہ آپ ساری زندگی بھی اگر کویت کو دے دیں، نسلوں کی نسلیں بھی اگر آپ کویت کو دے دیں، تو کویت آپ کو اپنی سٹیزن شپ آفر نہیں کرتا. یو ایس اے آپ کو ڈوئل نیشنلٹی آفر کرتا ہے، کویت آپ کو ڈوئل نیشنلٹی آفر نہیں کرتا. یہاں پر اس پورے کمپیریزن کے اختتام پر آپ کی خدمت میں ایک چھوٹا سا جو ویزا کنسلٹنٹس ہیں ان کی قیمتی رائے سے آپ کو آگاہ کرتا ہوں کہ اگر آپ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جس پر فیملی کی طرف سے کچھ ذمہ داریاں عائد ہیں، آپ کی شادی ہو چکی ہے، آپ کو بیوی بچوں کے اخراجات بھی برداشت کرنے ہیں، ان کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ بھی کرنا ہے، آپ کے اوپر فیملی کی دیگر ذمہ داریاں بھی موجود ہیں، آپ کے والدین بیمار رہتے ہیں، تو ایسی صورت کے اندر آپ کو وہ ملک زیادہ سوٹ کرے گا جس کی کرنسی 3 ٹائمز ہے یو ایس اے کی کرنسی سے، جہاں پر لیونگ ایکسپنس یو ایس اے کی نسبت آدھے سے بھی زیادہ کم ہے، جس کا ٹریول ٹائم یو ایس اے کی نسبت بہت زیادہ کم ہے. یعنی میری مراد ہے کویت، جو آپ جس کی ٹکٹ بھی سستی ہے. یعنی آپ آفٹر 6 months واپس آ سکتے ہیں اپنی بیوی کے پاس، اپنے بچوں کے پاس، اپنے والدین کی بیمار پرسی کرنے کے لیے، ان کے پاس ان سے ملاقات کرنے کے لیے. تو ایسی سچویشن کے اندر آپ کو بیسٹ آپشن یہ رہے گی کہ آپ کویت موو کریں اگر آپ ایک ذمہ دار انسان ہیں اور آپ کی عمر تقریباً 30+ ہے. چونکہ ایسی کنڈیشن میں ان تمام تر سرکمسٹانسز کو مد نظر رکھتے ہوئے کسی بھی انسان کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ وہ اگلے ملک کی جا کر نیشنلٹی لے لے، بلکہ اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ خود کو، اپنی بیوی کو، اپنے والدین کو، اپنے بچوں کو ایک بہتر مستقبل، ایک اچھا لائف سٹائل دے سکے اور اپنے آپ کو، اپنی فیملی سٹیٹس کو مزید انہینس کر سکے، مزید زیادہ مستحکم کر سکے. جبکہ اگر آپ ایک سٹوڈنٹ ہیں، آپ ایف ایس سی کے بعد یا بیچلرز کے بعد آپ موو کر رہے ہیں، تو ایسی سچویشن میں آپ کے لیے ویسٹرن یا یورپین کنٹریز زیادہ بیسٹ آپشن ہے، اس لیے کہ اگرچہ وہاں کا ٹریول ٹائم زیادہ ہے، اگرچہ وہاں کا لیونگ ایکسپنس زیادہ ہے، اگرچہ وہاں ٹریول کی فیس ہے اور جو ویزا کی فیس ہے وہ دونوں بھی زیادہ ہیں، بٹ آپ کو آفٹر 3 ایئرز اگر آپ اسپاؤس ویزا پر جا رہے ہیں اور آفٹر 5 ایئرز اگر آپ ویسی ورک ویزا پر جا رہے ہیں، اسٹوڈنٹ ویزا پر جا رہے ہیں، تو آپ کو یو ایس سے سٹیزن شپ دے دے گا، جس کا مطلب یہ کہ آپ ڈوئل نیشنل ہو جائیں گے. اب آپ کے جو بچے پیدا ہوں گے ان فیوچر آپ کی زندگی میں، وہ بھی ڈوئل نیشنل ہو سکتے ہیں. اگر وہ یو ایس اے کی دھرتی پر پیدا ہو جاتے ہیں تو وہ ڈائریکٹلی یو ایس سے نیشنل ہو جائیں گے. فرسٹ نیشنلٹی ان کی یو ایس سے رہے گی. آفٹر دیٹ جب آپ موو کریں گے ان فیوچر پاکستان تو آپ کا بچہ یا آپ کی جو نسل ہے وہ بھی پاکستان نیشنل ہو کے ڈوئل نیشنل ہو جائے گی آپ ہی کی طرح. بٹ اس 5 سال کے ٹینیور کے اندر آپ واپس اپنی کنٹری ٹریول نہیں کر پائیں گے ڈیو ٹو دا ٹریول فیس. آپ کی ایئر لائن کی ٹکٹ کی فیس بہت زیادہ ہوگی، آپ کا فیئر، آپ کے کرایہ بہت زیادہ ہوگا، جس وجہ سے عمومی طور پر 5 سال تک لوگ اگر یورپین کنٹری کا رخ کریں یا ویسٹرن کنٹری کا رخ کریں، نوجوان لوگ جو شادی سے پہلے موو کر رہے ہیں تو وہ نارملی 5 سال سے پہلے واپس اپنے ملک پاکستان، اپنے پیاروں کے پاس نہیں آتے، بلکہ ان ویسٹرن کنٹریز میں ہی پردیس کاٹتے ہیں اور پھر نیشنلٹی کے ساتھ وہ واپس اپنے ملک آتے ہیں. فیصلہ آپ نے کرنا ہے. جو ویزا کنسلٹنٹس ہیں ان کی رائے مختلف ایج گروپس کے لیے، مختلف سرکمسٹانسز کے لیے ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی، اور ایک کمپیریزن بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ اگر آپ کویت جانا چاہتے ہیں تو کیا یہ آپ کے لیے بہتر آپشن ہوگی. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.